اللہ کے رسول کو ناراض نہیں کر سکتی، تم جاتی ہو تو جاؤ۔ سائیوال میں ایک دھوبی کے بیٹے نے چیلا لگایا، اس کی منگنی ہوئی ہوئی تھی گاؤں میں، وہ شادی کی تاریخ طے ہوئی، درمیان میں وہ چلے کے لیے چلا گیا، چلے سے واپس آئے تو داڑھی رکھی ہوئی۔ بارات موقع پہ چلی گئی، تو ہمارے یہاں دستور ہے جب کہیں ہماری شادی ہو تو ذمہ دار بھی اس میں شریک ہوتے ہیں، تو وہ گاؤں کا جو ذمہ دار وہ بھی وہاں اپنے اس دھوبیوں کے گھر میں بیٹی کی شادی میں شریک۔ اب یہ بارات پہنچی، وہاں ہنگامہ ہو گیا، کہا ہم نے تو جب دیکھا تھا داڑھی نہیں تھی، تب اس کی داڑھی مڑاؤ، ہم تو تب نکاح دیں گے۔ تو وہ سارے بارات والے، ماں کیا، باپ کیا، بھائی کیا، چاچے کا، کوئی گال نہیں، پتر ہوں مناچا پیچھے رکھ لویں، ہوں ساری عزت دا سوال۔ وہ کہنے لگا ایک پاسے تہاڈی عزت ہے، ایک پاسے میرے رسول دی عزت ہے، ہوں تو صاحب پہ دسو میں کی کراں۔ پر جب آنکھوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں تو دل پتھر ہو جاتے ہیں، کیا کروں، کیسے سمجھائیں، کہاں سے الفاظ لائیں جو دل میں اتر جائیں کہ یہ دھوکہ ہے جس میں آپ لوگ چل رہے ہیں، یہ تباہی کی زندگی ہے جس کو آپ نے اختیار کیا ہوا ہے، اس کا انجام ہلاکت ہے۔ ان کا کوئی نہیں کوئی نہیں، اللہ بڑا غفور اور رحیم ہے، پتر اللہ بڑا مہربان ہے، کوئی نہیں کوئی نہیں، اور سارے اس پر چڑھ گئے۔ انہوں نے کہا یہاں سے گردن اتار دو، داڑھی نہیں کٹ سکتی۔ تو لڑکیوں نے کہا ہم لڑکی نہیں دیتے، انہوں نے کہا نہ دو، میں اللہ کے رسول کو نہیں ناراض کر سکتا، سارے جہان کو آگ لگا سکتا۔ تو یہ سارا منظر ہنگامہ کھڑا کہ اچانک وہ ذمہ دار کھڑا ہوا، کہ بھئی اے ساری بارات ٹور پہ میرے بوئے تے آ جاوے، ساری بارات میں خود ذمہ دار کا بیٹا ہوں، دھوبی نو دھی دیا نا سوکھا کام کوئی نہیں۔ ساری بارات اس نے اپنے ڈیرے پر بلائی، اپنی بچی کا نقد نکاح کر کے ساتھ بھیج دیا۔ کیا کریں، ماحول کو دیکھنا پڑتا ہے، میں یوں کہہ رہا ہوں، یہ کہو کیا کریں، اللہ کے رسول کو دیکھنا پڑتا ہے جس کی وفائیں صادق ہیں، اور ان سب کی وفائیں کاذب ہیں، یہ غدار ہیں، کیا سگی اولاد کیوں نہ ہو، سب محبتیں غرض کی ہیں، سب محبتوں کے پیچھے اغراض ہیں۔ بیوی کی ایک خواہش پوری نہ کرو پھر دیکھو کیا ہوتا ہے، اور بیوی خاوند کی ایک بات نہ مانے پھر دیکھو کیا ہوتا ہے، اور یہ دیکھو جو عرفات کے میدان میں ہاتھ اٹھائے ہوئے، اپریل کی دھوپ میں نہ کوئی سائبان نہ کوئی سایہ اور نہ کوئی نیچے زمین پہ گدے گدے، اونٹ پر بیٹھ کے رو رہے ہیں، اونٹنی پر، اونٹ بھی کوئی بیٹھنے کی سواری ہے، 5 گھنٹے یوں ہاتھ اٹھے ہوئے اپنی امت کے لیے، مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے، قیامت تک آنے والی نسل کے لیے دعا کر رہے ہیں، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے، 5 گھنٹے مسلسل دعا مانگی۔ اس کا کوئی حق نہیں بنتا، چونکہ میاں شادی آ رہی، فلانے نو بھی راضی کرو، فلانے نو بھی مناؤ، انہوں بھی مناؤ، انہوں بھی مناؤ، انہوں بھی مناؤ۔ ارے کوئی یہ بھی تو سوچے کہ رسول اللہ کو بھی مناؤ، کہ ہماری شادی میں کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے اللہ کا رسول ناراض ہو جائے، ہمارے گھروں میں کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے اللہ کا رسول ناراض ہو جائے، یا تو اس کو سامنا نہ ہو، یا تو ہم نے مر کے ان کا سامنا نہیں کرنا، کہیں پاسے پاسے ہمارا حساب ہو جانا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر سامنا ہونا ہے اور آنکھوں سے آنکھیں چار ہونی ہیں تو دیکھو میں ہاتھ جوڑ رہا ہوں، اس دن کی ذلت بہت بڑی ہے آج کی ذلت سے، اس دن کی رسوائی بہت۔ اگر اتنا ہی کہہ دیا اللہ کے رسول نے تمہیں میرا خیال نہ آیا تو بتاؤ کہاں جائیں گے، موت تو ہے نہیں کہ مر کے اپنے آپ کو مٹا دیں، یہاں تو لوگ اپنے آپ کو شوٹ کر دیتے ہیں کہ میں اب زندہ رہنے کے قابل نہیں، یہاں کہاں سے گولی لائے گا مارنے کے لیے اپنے آپ کو، اللہ کا رسول نے اتنا کہہ دیا ہے تمہیں میرا خیال ہی نہ آیا، تم نے میری بیٹی فاطمہ کو ہی نہ دیکھا، تو کیا کرو گے اس دن۔
یہ کہو گے کہ میری بیوی نہیں مانی تھی یا ہمارے سسرال نہیں مانے تھے. میں ایک مثال دے رہا ہوں, ہمارے تو ہر چیز میں, ایک شادی تو ویسے ہی منہ پہ آ گیا لفظ, ہم تو ہر چیز میں اللہ کے رسول کو ناراض کیے بیٹھے ہیں. کون سی چیز ہے جس میں ہم نے اس سے بغاوت نہیں کی ہوئی, اور کون سی ایسی گھڑی ہے جس میں انہوں نے رو رو کے ہمارے لیے دعا نہ کی ہو. انتقال سے ایک ہفتہ پہلے عبداللہ ابن مسعود اور صحابہ آئے ملنے تو آپ ان کو دیکھ کے رونے لگے, کہ میرا تمہیں سلام ہو آخری, اور جو تمہارے بعد آئے نا ان کو بھی کہہ دینا میرا سلام. ایسی وفا, اور ہمیں کس طرح اپنی رحمت کی چادر میں لیا. ایک صاحبی نے کہا یا رسول اللہ مبارک ہے وہ جس نے آپ کو دیکھا اور آپ پہ ایمان لایا. آپ نے فرمایا تمہیں بتاؤں, سات دفعہ مبارک ہے اس کو جس نے مجھے نہیں دیکھا اور مجھ پہ ایمان لایا. ہم تو بڑے قیمتی تھے پر ہم نے اپنے آپ کو خود ہی ذلیل کر دیا. یہ کیا کہے گی, وہ کیا کہے گی, وہ کیا کہے گا, وہ کیا کہے گا. کہتے رہیں آواز سگاں کم نہ کند رزق گدارا, کتوں کے بھونکنے سے کبھی کسی نے سفر نہیں بند کیا, کتے بھونکتے ہی رہتے ہیں. جو ہمیں اللہ اس کے رسول کی زندگی سے ہٹا رہے ہیں وہ ہمارے لیے بھونکنے والے کتے سے زیادہ حیثیت نہ رکھیں. یہ ایمان اللہ ہم میں دیکھنا چاہتا ہے. اور یہ گھر بیٹھے نہیں حاصل ہوتا, اس لیے ہم اپنی عورتوں کو بھی نکال کے لائے ہیں اور خود بھی نکلے پڑے ہیں. کس کے لیے؟ یکسوئی کے ساتھ بیٹھ کر اللہ کے آخرت کے, رسالت کے, جنت کے تذکرے کر کر کے دل میں اتر جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو گشت کر رہے تو ایک عورت چرخہ کات رہی, علیک صلاۃ اللہ و صلاۃ الابرار, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں شعر پڑھ رہی کہ آپ پہ درود و سلام ہو اللہ کا اور اللہ کے نیک بندوں کا, کنت تقیا حجی بل اسحاری, آپ وہ تھے جو راتوں کو اٹھ کے رویا کرتے تھے اور اللہ سے ڈرنے والے تھے. پتہ نہیں میرا رب مجھے آپ سے قیامت کے دن ملنے دے گا کہ نہیں ملنے دے گا. والدہر علی العطواری, زمانہ رنگ بدلتا ہے ایسے ہی عمل بھی بدلتا ہے, پتہ نہیں کس حال میں موت آتی ہے. آپ کے ساتھ ملاقات ہو کہ نہ ہو, تو حضرت عمر گر گئے, وہاں گر پڑے, پھر دروازے پہ دستک دی. آدھی رات, کون کا؟ عمر کا. مالی والے عمر, عمر کا میرے گھر میں کیا کھاؤں؟ کا دروازہ کھول دے, اللہ کے واسطے دروازہ کھول دے. تو اس نے دروازہ کھولا, کہنے کہ وہ شعر تو سنا دے جو ابھی تو پڑھ رہی تھی, اللہ کے رسول کی محبت میں جو کہہ رہی تھی ابھی تو سنا دے. یہ کیا دل ہیں جو اللہ اس کے رسول کی محبت میں نہ کبھی لرزے, نہ کبھی تڑپے, نہ کبھی کسک. یہ کیا دل ہیں؟ ان پتھروں کو لے کے ہم مر جائیں تو کیا قیمت ہے ہماری؟ سفید کپڑوں میں تو لوگ دیکھتے ہیں ہاں بڑے میاں صاحب ہیں, ارے یہ کچھ بھی نہیں, اس کے پیچھے پخانہ چھپا ہوا ہے. وہ اللہ یہاں دیکھتا ہے, یہاں یہاں کیا ہے, کون ہے. وحصل ما فی الصدور, اور قیامت کے دن دل چیر کے دیکھے گا کس کو دل میں بٹھا کے آیا ہے, یہ بزم دل کس سے سجائی ہے, اس میں کون ہے. جو اتنے دکھوں میں نہ بھولے ہم اس کی زندگی کو یوں اٹھا کے باہر پھینک دیں تو کبھی غم بھی نہ ہو کہ ہائے میں نے کیا کر دیا. تو یہ ہم سیکھنے کی دعوت دے رہے ہیں کہ اللہ کا رسول ایک مکمل زندگی لائے جس کا نام اسلام ہے, اسلام پہ چلنا سیکھا جاتا ہے. بن سیکھے کا سودا نہیں, سیکھنے کا ہے. نماز پڑھی, روزہ رکھا, یہ تو عبادات ہیں, باقی 24 گھنٹے کی زندگی میں بھی کوئی اسلام بتاتا ہے کہ نہیں بتاتا؟ کچھ اخلاق دیتا ہے, کچھ اقدار دیتا ہے, کچھ حدود قائم کرتا ہے, کچھ حلال اور حرام کی حدیں قائم کرتا ہے, کچھ خرچ کرنے کے طریقے بتاتا ہے. یہ تو نہیں کہ صرف حلال کمانا فرض ہے,
خرچ کرنے میں بھی پابندیاں لگاتا ہے، کہاں خرچ کرنا ہے کہاں نہیں کرنا اس میں بھی پابندیاں لگاتا ہے، کمائی میں بھی آزاد نہیں چھوڑا، طریقے بتائے. آج وہ بھی اڑ گئے، نہ کسی کو پتا ہے حلال کیا نہ حرام کیا، نہ پوچھتے ہیں. پھر جو حلال کمانے والے ہیں ان کے لیے بھی آگے طریقہ بتایا ہے خرچ کرنے کا، ان میں بھی آزاد نہیں چھوڑا کہ جہاں جو مرضی کھپا دیا لگا دیا،